शैतान को गुमराह करने के लिए कोई दूसरा शैतान नहीं आया था, बल्कि यही वो नफ्स था जिसने उसे इब्लीस बना दिया। रिश्ते और ताल्लुक एक फ़न है जिसके लिए दौलत की नहीं, महज एहसास की ज़रूरत होती है। दिल की दुआ क्या है? कुरान की तिलावत, इन तन्हाई के आंसू, अच्छी सोहबत और क़यामुल लैल। इंसान जब अंदर से टूट जाए तो किसी भी माहौल से खुश नहीं होता, चाहे आसपास बहुत मोहब्बत और एहसास करने वाले लोग ही क्यों ना हो। अच्छा सोचें और अच्छा बोलें, क्योंकि बदगुमानी और बदज़ुबानी दो ऐसे ऐब हैं जो इंसान के हर कमाल को ज़वाल में बदल देते हैं। सच्चे लोगों को गुस्सा जल्दी आ जाता है, मुनाफिक लोग मुंह पे मुस्कुराहट और दिल में गुस्सा रखते हैं। काश के लोग समझ सकें कि रिश्ते बनाना असल बात नहीं, बल्कि असल बात उन रिश्तों को निभाना होता है। खुदा भूल चुका, जिंदगी आजमाइश बन गई, दुआएं कबूल नहीं होती। पूछा नमाज फजर पढ़ते हो? बोला आंख नहीं खुलती। दुआ कोई भी रद्द नहीं होती, लोग इंतजार नहीं करते। माफ बार बार करो, मगर भरोसा सिर्फ एक बार करो। घड़ी को मत देखिए, ये देखिए कि ये क्या काम करती है और चलते रहिए जैसा कि ये हमेशा चलती रहती है। कुरान को इतने ऊंचे ताकचों में भी न रखिए कि साला साल इस पर नज़र ही ना पड़े और मुद्दतों हाथ इस तक ना पहुंच सके। ये कोई ऐसी दुआ ही नहीं है जिसे बच्चों से उतर गया बड़ों की पहुंच से भी दूर रखा जाए। ये तो दुआ है, हर दर्द की शफा है, हर मर्ज की। इस तक रसाई तो हर वक्त रहनी चाहिए। ना रईस हूँ, ना अमीर हूँ, ना मैं बादशाह, ना वजीर हूँ। दर मुस्तफ़ा है मेरी सल्तनत, इसी सल्तनत का मैं फ़कीर हूँ। कायनात की सबसे महंगी चीज़ एहसास है, जो दुनिया के हर इंसान के पास नहीं होता। जो आपकी बुराई करते हैं इन्हें करने दें, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर सकते। इंसान उम्मीदों से बंधा एक ज़िद्दी परिंदा है, जो घायल भी उम्मीदों से है और ज़िंदा भी उम्मीदों पर है। ज़िंदगी का तोहफ़ा बहुत कीमती है, ज़ाया ना करके जाइएगा। रब से जुड़कर, इबादत को थाम कर और मोहब्बतें बांट कर अच्छे नक्श पीछे छोड़ जाइएगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गैर औरतों के साथ तन्हाई में रहने से बचो। कसम है इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है कि जब भी कोई मर्द किसी गैर औरत के साथ तन्हाई में होता है तो इनके दरमियान तीसरा शैतान होता है। मायूस होना छोड़ें, क्योंकि जो दरवाजे ज़मीन वालों की साजिशों से बंद होते हैं ना, उनसे भी बड़े दरवाजे अल्लाह पाक के फजल से खुल जाते हैं। करो अपने रब का सांसों के साथ, दिल में बगैर आवाज़ निकाले आजिज़ी और खुफिया तरीके से सुबह और शाम जिक्र करो और गाफिलीन से मत हो जाओ। जो किसी का बुरा नहीं चाहते, इनके साथ कोई बुरा नहीं कर सकता, ये मेरे रब का वादा है। खटाओ वो दरवाज़ा खोल देगा, गिड़गिड़ाओ वो मान जाएगा, झुक जाओ वो सर बुलंद कर देगा, फैलाओ वो झोली भर देगा। तुम कुछ ना करो, बस अपने रब के हो जाओ, वो ज़माने को तुम्हारा कर देगा। दुनिया की सबसे गलीज़ और सबसे बदतरीन आवाज़ इस औलाद की है जो बदलिहाजी से और चीख कर अपने वालिदैन से बात करती है। जो लोग नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और आखिरत पर पुख्ता यकीन रखते हैं, यही लोग अपने रब की तरफ से हदायत पर हैं और यही लोग फलाह पाने वाले हैं। आज इंसान परेशान है क्योंकि इसके पास हर चीज़ के लिए वक्त होता है सिवाय नमाज पढ़ने के। मोहब्बत के 100 हिस्से किए जाएँ तो 99 हिस्सों की हकदार माँ है। 10% झगड़े इख्तिलाफ राय की बिना पर होते हैं, जबकि 90% गलत लहजे की वजह से। लिहाजा हमें अपने लहजों की दुरुस्तगी की तरफ तवज्जो देनी चाहिए। अल्लाह ताला जिस इंसान पर मेहरबान होता है ना, इसे लोगों के असली चेहरे बहुत जल्द दिखा देता है। रिश्ते जब टूटने पे आ जाएं तो अच्छाइयाँ अचानक गायब और बुराइयाँ एक एक करके सामने आना शुरू हो जाती हैं। ज़िंदगी गुजारना नहीं, जीना सीखें। हर इंसान की ज़िंदगी में दुख परेशानियाँ आती हैं और इनका इस्तेहाल लगाने से हमदर्दी तो मिल जाती है, मगर सुकून नहीं मिलता। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, परेशान मत हुआ करो, ठोकर हमेशा उन्हें ही लगती है जिन्हें अल्लाह थामना चाहता हो। 3 किस्म के लोगों को हमेशा याद रखें, जिन लोगों ने मुश्किल वक्त में साथ दिया, जिन लोगों ने मुश्किल वक्त में साथ छोड़ा और जिन लोगों ने मुश्किल वक्त में डाला। जानते हैं सब्र क्या है? जब किसी को किसी की सख्त बातें याद आएं तो वो भीगी आंखों को अपने हाथ की हथेलियों से सख्ती से रगड़कर आसमान की तरफ देख के मुस्कुरा दे कि मेरा रब मेरी इस तकलीफ़ का मुझे बेहतरीन अजर अता फरमाएगा। कप सोने का हो या चांदी का, चाय का जायका वही रहता है। सच्चे लोग भी ऐसे होते हैं। अमीरी गरीबी देखकर रवैया बदलने वालों को तारीख में हमेशा कमज़र्फ और मुनाफिक लिखा जाता है। अगर कभी मकसद में नाकाम हो जाएं तो मायूस ना हो, क्योंकि किसी भी किताब में नहीं लिखा कि पैरों में कीमती जूते ना हो तो आप चलना छोड़ दें। दुनिया तालीम याफ्ता लोगों से भर गई है, मगर इंसानियत से खाली हो गई। पहले 2 लोग लड़ते थे, तीसरा सुलह कराता था, लेकिन अब तीसरा वीडियो बनाता है। मुखलिस शख्स हर बार खामोशी इख्तियार कर लेता है, इसलिए नहीं कि वो बुज़दिल होता है, बल्कि इसलिए कि उसे उसका ज़मीर इजाज़त नहीं देता कि वो अपनों को उन्हीं के लहजे में जवाब दे। पीपल के पत्तों जैसे ना बनो जो वक्त आने पर सूख कर गिर जाते हैं, बल्कि मेहंदी के पत्तों जैसे बनो जो खुद को पिसवा कर भी दूसरों की ज़िंदगी में रंग भर जाते हैं।
ضروری نہیں کہ آپ کا کتا وفادار نکلے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وقت پڑنے پر آپ کا وفادار بھی کتا نکل سکتا ہے۔ اگر تم کسی کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو جاتے ہو تو یہ نہ سمجھنا کہ وہ کتنا بیوقوف ہے، بلکہ یہ سوچنا کہ اس کو تم پر اعتبار کتنا تھا۔ اللہ آنسوؤں کی طرح ہوتے ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا کہ ساتھ دے رہے ہیں کہ چھوڑ رہے ہیں۔ زندہ شخص کے چہرے پر ایک مسکراہٹ لانا کسی کی قبر پر 1000 گلدستے رکھنے سے بہتر ہے۔ گھر کی چٹائی ہسپتال کے بیڈ سے بہتر ہے، اور رزق کی تنگی سانس کی تنگی سے بہتر ہے۔ لہٰذا ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے۔ ہمارے گھر کچھ نہیں لائے تھے، ہمیں بھی کچھ نہیں لے جانا۔ انہوں نے ہمارے سامنے صرف چائے رکھی تھی، ہم کو بھی اس سے زیادہ کچھ نہیں رکھنا۔ انہوں نے ہمارے لیے کھانا بنایا، ان کے لیے کھانا بنانا پڑے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری اپنی تو کوئی تہذیب نہیں ہے۔ وقت کبھی برا نہیں ہوتا، انسان اسے برا سمجھتا ہے تو چلے برا ہی کہہ لیں، مگر یاد رکھیں یہ ایک بہترین وقت ہوتا ہے، کیونکہ اس میں آپ کے ارد گرد بدترین لوگ سامنے آ جاتے ہیں۔ جب ٹانگیں کھینچنے والے اچانک ٹانگیں دبانے لگ جائیں تو سمجھ جائیں کہ دال میں کچھ کالا ہے۔ کوشش کریں جہاں رہیں وہ اچھا کردار، اچھا اخلاق اور خوبصورت یادیں چھوڑ جائیں۔ لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کیونکہ آپ تو چلے جائیں گے مگر آپ کا کردار، آپ کا اخلاق، آپ کی خوبصورت یادیں باقی رہ جائیں۔ نکلو تو چہرے پر حجاب ہو اور لہجہ اتنا تلخ ہو جیسے تیزاب ہو۔ مرد ہو تم، تمہاری ہستی کا اتنا رعب ہو، پاس سے گزرے جو کوئی عورت تو وہ بے خوف ہو۔ شیطان انسان پر جو پہلی رکاوٹ ڈالتا ہے وہ اللہ کریم کے ذکر سے زبان کو روکنا ہے۔ پھر جب زبان پر پابندی لگ جاتی ہے تو باقی اعضاء بھی ہتھیار ڈال دیتے ہیں۔ پھٹے ہوئے توڑے میں کتنا خوبصورت سیب ہے، ایسے ہی بعض اشخاص کے پھٹے پرانے کپڑوں میں خوبصورت دل ہوتے ہیں۔ لوگوں کا انتخاب کرتے وقت کسی کے کپڑے اور جوتے نہ دیکھیے۔ دونوں صورتیں یقین کی ہیں، کوئی اللہ کے لیے سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، کوئی اللہ پر ہی سب کچھ چھوڑ دیتا ہے۔ شاید لوگوں کو آپ کے آنسوؤں کا سیلاب اس لیے بھی دکھائی نہیں دیتا کہ اس میں ان کا اپنا آنسو شامل نہیں ہوتا۔ یہ بندہ درخت کاٹ رہا تھا، جب تھک گیا تو اسی درخت کے سائے تلے آرام کرنے لگا، اور آرام کے بعد دوبارہ کاٹنا شروع کر دے گا۔ موقع پرست اور خود غرض لوگ بھی ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ یک وقت فائدہ بھی اٹھاتے ہیں اور کاٹتے بھی ہیں۔ کہاوت ہے کہ اتنا کہہ دینا کافی نہیں ہوتا کہ میں تمہارا بھائی ہوں، یہ بھی بتایا کریں کہ حابیل ہیں کہ تلاوت قرآن کریم۔ قرآن مجید کی تلاوت کے دوران 14 مقامات پر سجدہ کرنے کی پیاری عادت سنت نبوی ہے۔ آپ جب کبھی ان آیات کی تلاوت کریں یا سنیں تو سجدہ تلاوت ادا کریں۔ شکریہ۔ جہیز کیا ہوتا ہے یہ اس باپ سے پوچھو جس کی زمین بھی چلی گئی اور بیٹی بھی۔ انسان کا نقصان مال اور جان کا چلا جانا نہیں، بلکہ انسان کا سب سے بڑا نقصان نماز کا چھوٹ جانا ہے۔ بھاگیں اس دنیا کے پیچھے جتنا بھاگ سکتے ہیں، آخر میں کچھ نہیں ہوگا۔ تھک جاؤ گے، گر جاؤ گے، رو دو گے، اللہ کو یاد کرو گے، گڑ گڑاؤ گے، حالانکہ اللہ نے پہلے ہی کہہ دیا ہے دنیا ایک دھوکہ کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ دوسروں کے درد کا احساس کرتے رہا کرو تاکہ تمہارا اپنا درد تمہیں زیادہ تکلیف نہ دے۔ سوشل میڈیا پر فرشتے بنے ہم لوگ اگر حقیقی زندگی میں صرف انسان ہی بن جائیں تو کمال ہو جائے۔ کامیاب زندگی چاہتے ہو تو 3 چیزیں اپنے اندر پیدا کر لو: انتظار، صبر اور اللہ کی ذات پہ یقین۔ ملتا ہے نہ ہی جلد، بس اللہ پاک کی رضا کے مطابق ملتا ہے، اور بے شمار ملتا ہے جب تم اللہ پاک کی رضا میں راضی ہو جاتے ہو۔ دشمنوں سے زیادہ ہمارے وہ دوست خطرناک ہیں جو منافقانہ انداز میں ہمارے جذبات سے کھیلتے ہیں۔ کسی کے پیار کرنے کا انداز الگ ہوتا ہے، کوئی جتا دیتا ہے، کوئی خاموش رہتا ہے، اور جو خاموش رہتا ہے ضروری نہیں کہ وہ پیار ہی نہیں کرتا، بلکہ ایسے لوگ آپ سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اگر کوئی شخص غلطی نہ ہونے پر بھی کوئی آپ سے معافی مانگ لیتا ہے تو سمجھ لیں کہ وہ آپ سے زندگی بھر رشتہ قائم رکھنا چاہتا ہے۔ میاں بیوی کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ وہ آپس میں اختلافات اور ناراضگی کے باوجود ایک دوسرے کا خیال اور فکر کرنا نہیں چھوڑتے۔ زمین کے اوپر کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے کچھ لمحے کے لیے صرف ایک بار سوچیں کہ ہمارا یہ عمل زمین کے نیچے ہمارے لیے کس نتیجے کا باعث ہوگا۔ اگر آپ کے پاس سوال کے جواب میں دلیل نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، مگر گالم گلوچ جاہل ہونے کی نشانی ہے۔ فیصلہ دھوکہ کھانے کے بعد تقریباً ہر انسان پہ ایک وقت ایسا ضرور آتا ہے جب اس میں بلا وجہ کی دوستیاں، زبردستی کے تعلقات، غیر ضروری گفتگو کرنے کی چاہ ختم ہو جاتی ہے۔ جو کوئی اہل جنت کا لباس پہننے کا ارادہ رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ دنیا میں حرام لباس سے دور رہے۔ کیجیے، بعض تکلیفیں لوگوں کا اصلی چہرہ دکھانے کے لیے آتی ہیں۔ بہترین صبر وہ ہے جس میں لوگوں سے شکایات نہیں کی جاتی۔ جن گھروں میں اللہ پاک کا ذکر ہوتا ہے وہاں سکون، محبت اور برکت نظر آتی ہے۔ صرف ایک غلطی کی دیر ہے، لوگ بھول جائیں گے کہ تم کتنے شاندار انسان تھے۔ جو اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں اللہ انہیں کبھی بے سہارا نہیں چھوڑتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 سنہری فرمان: تم نجومی کے پاس نہ جایا کرو، قبروں کو سجدہ گاہ نہ بناؤ، لذت کو ختم کرنے والی موت کو کثرت سے یاد کیا کرو، دنیا میں ایسے رہو جیسے اجنبی یا مسافر،
اللہ اس چہرے کو تر و تازہ رکھے جو حدیث سن کر آگے بڑھائے۔ زندگی میں چھوٹی سے چھوٹی چیز پر بھی شکر کرنا ہے، کیونکہ جو کچھ بھی ملا ہے اللہ کی طرف سے ملا ہے، لیکن اپنی محنت پر کبھی مطمئن ہو کے نہیں بیٹھنا ہے، یعنی مزید بہتر، اچھا اور بڑا کرنے کا سوچنا ہے۔ آپ اپنی تمام امیدوں کا رخ اللہ کی طرف موڑ دیں، یقین جانیے اللہ آپ کو مایوس نہیں لوٹائے گا۔ وہ شخص کامیاب نہیں ہو پاتا جس میں ناکامی کا خوف کامیابی کی چاہت سے زیادہ ہو۔